बार फिर से अहम ब्रेकिंग न्यूज़ है जो अपने नाज़रीन तक पहुंचाएंगे। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने 2022 का करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जारी कर दिया है। पाकिस्तान में करप्शन बढ़ रही है। एक दर्जा तनज़ुली के बाद पाकिस्तान के पॉइंट्स 28 से 27 हो गए हैं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने 2022 का करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जारी किया है। पाकिस्तान में करप्शन बढ़ रही है। साथ ही अपने नाज़रीन को बताएं कि एक दर्जे तनज़ुली के बाद पाकिस्तान के पॉइंट्स 28 से 27 हो गए हैं। 2021 में पाकिस्तान का स्कोर 100 ममालिक में 28 था। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक 180 बदउनवा ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान 140वें नंबर पर उसकी रैंकिंग बरकरार है। पाकिस्तान 10 साल की कम तरीन सतह पर आ गया है। तो अहम तरीन अपडेट है जिससे अपने नाज़रीन को आगाह कर रहे हैं कि पाकिस्तान में करप्शन बढ़ रही है। अहम खबर है, अहम ब्रेकिंग न्यूज़ है जिससे अपने नाज़रीन को हम आगाह कर रहे हैं। पाकिस्तान में करप्शन बढ़ रही है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की ताज़ा रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है। और एक दर्जे तनाज़ुली के बाद पाकिस्तान के पॉइंट्स 28 से 27 हो गए हैं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2022 जारी कर दिया है। पाकिस्तान का स्कोर 100 ममालिक में 27 रहा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का ये बताना है कि 2021 में पाकिस्तान का स्कोर 100 ममालिक में 28 था। 180 बदउनवान ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान 140वें नंबर की रैंकिंग पर बरकरार है और पाकिस्तान 10 साल की कम तरीन सतह पर आ गया है। तो अहम तरीन खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है जो कि अपने नाज़रीन तक हम पहुंचा रहे हैं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने 2022 का करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जारी कर दिया है। तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के हवाले से बातचीत करने के लिए हमने राब्ता किया है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के ट्रस्टी और पाकिस्तान में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के तर्जुमान मारूफ कानूनदान जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी से। बहुत शुक्रिया न्यूज़ वन को वक्त देने का। सर, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट सामने आ गई है। क्या पाकिस्तान में करप्शन में इजाफे को जमहूरियत के अदम इस्तेहकाम से मुंसलिक किया जा सकता है और इसे कैसे बेहतर किया जा सकता है? देखिए, अब बड़ा जो सिचुएशन इस जो सीपीआई जो करप्शन इंडेक्स जो है, जिस तरह आप जानती हैं कि इसको आप 100 से शुरू करते हैं और 0 तक लेके जाते हैं। जो 100 के नज़दीक होता है मुल्क, वहाँ पर करप्शन कम है। डेनमार्क वहाँ पे तकरीबन है ही नहीं। और 0 के नज़दीक होता है, उसी लिहाज से नीचे आप आते जाएँ स्केल में तो कम होता है। अब पाकिस्तान को जहाँ सिचुएशन है, पाकिस्तान में पिछले जो इंडेक्स था उसमें तो जो टोटल नंबर स्कोर किए थे, हर एक के अलग अलग हैं, हर एक अदारों के, लेकिन जो टोटल है वो 27 स्कोर किया था। और जो जो जिसका की रिलेशनशिप है अक्टूबर 2021 से लेकर जून 2022 तक, और उसके बाद अब जो आया इंडेक्स सीपीआई, उसमें हमारे नंबर 28 है। इसके मतलब बेहतरी आई है, एक नंबर से बेहतरी आई है। तो ये एक अच्छा शगुन है अगर एक नंबर से बेहतरी आई, लेकिन कोई इतना कारनामा नहीं है क्योंकि एक नंबर कोई इतना ज़्यादा नहीं है। तो हम तो काफ़ी नीचे हैं लिस्ट में। और इसी तरह से बाकी भी जितने सब्जेक्ट हैं, जितने अदारे हैं, मसलन जुडिशरी का आमतौर से नाम लिया जाता है। पिछली दफ़ा इसकी स्कोरिंग थी 26, अब 25 है। तो इसकी वजह साफ जाहिर होता है कि कुछ कमी आई है इसमें, यानी कम एक नंबर हमारा कम हो गया है इसके अंदर। तो इस तरह से ये बनाया गया है। और अब ये इसमें जो इनपुट्स हैं वो वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन के इनपुट्स हैं, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और दूसरे बहुत सी चीज़ें। और जो चीज़ें देखी जाती हैं इसमें, ये आपके व्यूअर्स के लिए बताते हैं, वो ये देखते हैं कि यहाँ पर देखते हैं वो ये है कि जो पब्लिक ऑफिस होल्डर्स हैं उनकी कितनी इंटरफेरेंस होती है रनिंग ऑफ द कंट्री में, गवर्नेंस में, और मिलिट्री की भी और सिविल की भी, और जितनी ब्यूरोक्रेसीज हैं उनका क्या असर होता है गवर्नमेंट के ऊपर। ये भी देखा जाता है कि यहाँ पर एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है कि नहीं, और दूसरी ये कि ब्राइबरी का क्या ट्रेंड है, कितने कामों में लोग बगैर ब्राइबरी के काम नहीं कर सकते, और साथ साथ जस्टिस का सिस्टम भी है। तो ये सब चीज़ें देखने के बाद वो इस नतीजे में पहुँचते हैं। और ये काफ़ी सही रहा है आमतौर से। और अगर आप लिस्ट देखें इसमें लोगों की, तो आप देखेंगे कि डेनमार्क सबसे ऊंचा है और सोमालिया सबसे नीचे। सो अब ये इस तरह से आप देख रहे हैं, और हम बीच में कहीं नज़दीक 28 नंबर पर पहुँचे।
ٹھیک ہے، رپورٹ یقیناً تشویش کا باعث ہے. کیا پاکستان میں کرپشن کی روک تھام کے لیے عوامی شعور اجاگر کرنے اور کرپشن کو سنگین قومی جرم قرار دینے کے لیے کسی مؤثر قانون سازی کی ضرورت ہے؟ اس حوالے سے بتائیے گا. دیکھیے، قانون سازی سے تو کچھ نہیں ہوتا نا. قانون تو بہت بنتے ہیں ہمارے ملک میں، بے انتہا قانون بنے ہوئے ہیں اور انگریز بنا کے گئے، ہم اس میں ایڈ کرتے رہے. قانون سے نہیں ہوتا. یہاں پر آپ کا پرسیپشن، آپ کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ چینج کرنا ہے. لوگوں میں ایمانداری کا جذبہ ہونا چاہیے اور بے ایمانی کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جبکہ ہمارے ہاں جو امپورٹنٹ لوگ ہیں وہ اپنا کام صحیح طریقے سے کریں. اور دوسری بات، جو آپ قانون سازی کی بات کرتے ہیں، قانون سازی نہیں بلکہ یہاں پر پروسیجرل چینجز کی ضرورت ہے. مثلا میں آپ کو ایک مثال بتاتا ہوں. میں دیکھا، مجھے یاد ہے جب یہ پاسپورٹ وغیرہ بنتے تھے پرانے زمانے میں، جب ہم لوگ ینگ تھے، تو اس زمانے میں پاسپورٹ بنانا مشکل سے مشکل ترین کام ہوتا تھا. لیکن چونکہ جب تک کہ آپ کا سفارش نہیں تھی، پیسے آپ نہیں کھلائے لوگوں کو، پاسپورٹ نہیں بنتے تھے. تو انہوں نے پروسیجر سخت کر دیے. انہوں نے کہا کہ جی اتنے پیسے دیں تو آپ کو ارجنٹ مل جائے گا، اتنے پیسے دیں تو ارجنٹ نہیں ہوگا، لیکن اتنا دنوں میں دینا لازمی ہے. اگر نہیں دیں گے تو جو آفیسر ہے اس کو سزا مل سکتی ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پاسپورٹ ملنا کتنا آسان ہو گیا. تو بیسک چیز یہ ہے کہ ایڈمنسٹریشن کی ضرورت ہے، اچھے ایڈمنسٹریشن کی ضرورت ہے، اور صحیح آدمی وہاں بیٹھنے چاہیے، تب جا کے کام ہوتا ہے. اور یہ یقیناً جو آپ کی حکومتیں ہوتی ہیں ہماری، ان کو یہ کام کرنا چاہیے. اور بدقسمتی سے ہمارے ملک میں ایسی کوئی بات نہیں. تو آپ دیکھ لیں، میں ایک اور مثال دیتا ہوں. سنگاپور کی مثال دیکھیں. سنگاپور کو میں دیکھ رہا ہوں 1970 سے دیکھ رہا ہوں. کیا وہاں پہ پرابلم ہوتے تھے، لیکن لی کوان یو آیا، اس نے سارے پروسیجرز چینج کیے اور انفورس کیے. تو آپ دیکھیں سنگاپور کتنا اونچا ہے اس میں. ٹھیک. اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا، ٹرانسپیرنسی کی جو تازہ رپورٹ سامنے ہے اس کے مطابق پاکستان میں کرپشن بڑھ رہی ہے. 1 درجہ تنزلی کے بعد پاکستان کے پوائنٹس 28 سے 27 ہو گئے ہیں. یقیناً تشویشناک بات ہے. صورتحال میں پاکستان کی رینکنگ بہتر کرنے کے لیے آپ کیا طویل المیعاد اقدامات تجویز کریں گے؟ پاکستان کی کیا، کس چیز کے لیے؟ سوری. ٹرانسپیرنسی کی جو تازہ رپورٹ آئی ہے اس میں پاکستان کے پوائنٹس 28 سے 27 ہو گئے ہیں. اس تمام تر صورتحال میں 27 سے 28 ہو گئے. جی تو اس صورتحال میں رینکنگ بہتر کرنے کے لیے آپ کیا طویل المیعاد سمجھتے ہیں کہ اقدامات تجویز کرنے چاہیے؟ رینکنگ بہتر کرنے کے لیے یہ آپ کہہ رہی ہیں؟ سوری، سوال آپ کا یہ ہے کہ رینکنگ بہتر کرنے کے لیے جی کیا تجویز دیں گے آپ؟ بھائی میں تو یہی تجویز دوں گا جس سے میں نے ابھی آپ سے بات کی تھی، کہ ہمارے جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان کو ایک تو پہلے آپ صحیح آدمی سلیکٹ کریں جو اداروں کے ہیڈ جو کرتے ہیں، اور دوسرے جو پروسیجرز آپ بناتے ہیں وہ اس طریقے سے بنائیں کہ اس میں کسی قسم کی کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہونی چاہیے اور سخت قسم کے پروسیجرز ہونے چاہیے. اور اگر کوئی گورنمنٹ آفیشل یا گورنمنٹ آرگنائزیشن کام صحیح نہیں کرتا تو جو گورنمنٹ آفیشل رسپانسبل ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. اگر یہ ایک طریقہ آپ انٹروڈیوس کر دیں گے تو آپ دیکھیں گے کس طریقے سے چیزیں ایک دم سے چینج ہو جائیں گی. اچھا سر، یہ بتا دیجیے گا، ٹرانسپیرنسی کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق کرپشن پرسیپشن انڈیکس جو ہے اس میں 180 بدعنوان ممالک کی فہرست میں پاکستان کی 140ویں نمبر پر رینکنگ برقرار ہے. تو اس سے تو یہ صاف ظاہر ہوتا ہے نا کہ گزشتہ 1 سال کے دوران پاکستان میں کرپشن کی روک تھام کے لیے کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے. آپ کے خیال میں اس کی ذمہ دار حکومت ہے یا متعلقہ تحقیقاتی ادارے ہیں؟ اس میں تو میرے خیال میں حکومت ہے، چونکہ سارے کام تو حکومت ہی کرتی ہے ہمارے ملک میں. اور جب حکومت اپنا کام صحیح نہیں کرتی اور سختی سے عمل پیرا نہیں ہوتی جو رولز ریگولیشن ہوتے ہیں، اور برائبری وغیرہ کا کام ہوتا ہے، ہر ایک کام سفارش سے اس طریقے سے ہوتا ہے، میرٹ پہ کام نہیں ہوتا، تو اس صورت میں یہ کرپشن رہتی ہے ملک کے اندر، ختم نہیں ہوتی. جب تک کہ آپ ان چیزوں کو ختم نہیں کریں گے وہ اسی صورت سے ختم ہوگی جب آپ کی گورننس صحیح ہوگی. اور گورننس اس صورت میں صحیح ہوگی جو آپ کا جو سسٹم ہے، جو جن لوگوں کو آپ الیکٹ کرتے ہیں آپ کو حکومت کرنے کے لیے، وہ سسٹم آپ کا صحیح سسٹم ہو اور اس میں کسی قسم کی کوئی گنجائش بدعنوانی کی نہ ہو. دوسری چیز یہ کہ آپ کا جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ امپروو ہونا چاہیے اور کمپیٹنٹ ہونا چاہیے اور اس کو امپروو ہونا چاہیے. یہ چیزیں ہو جائیں تو یقیناً ہم لوگ بہتر سکتے ہیں. میں نے ایک مثال دی آپ کو سنگاپور کی، جو 3rd ورلڈ کنٹری سے لے کر کے 1st ورلڈ کنٹری میں بن گیا 10 سال کے اندر. اگر وہ کر سکتا ہے تو کوئی بھی کر سکتا ہے.
ٹھیک، تو 180 بدعنوان ممالک کی فہرست میں پاکستان کی 140ویں نمبر پر رینکنگ برقرار ہونا یہ صاف ظاہر کرتا ہے کہ گزشتہ ایک سال کے دوران پاکستان میں کرپشن کی روک تھام کے لیے کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے، لیکن اب اس کے لیے اہم قدم بھی اٹھانا ضروری ہے۔ معروف قانون دان جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی نیوز 1 سے گفتگو کر رہے تھے۔ سر، آپ بہت شکریہ آپ کا۔